السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں جنات کی دنیا اور میرا نام ہے محمد اللہ ناظرین پھر ایک نئے سوال کے ساتھ آپ کے اس خدمت میں پیش ہوئے ہیں ناظرین سوال پورا سنیے گا اور ویڈیو پوری دیکھیے گا پھر آپ کو پورے یعنی کہ بات کی سمجھ آئے گی تو ہم چلتے ہیں مفتی صاحب کے پاس السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب ذرا اس کے بارے میں بتائیے کہ کیا انسان زیادہ افضل مخلوق ہے یا جنات زیادہ افضل مخلوق ہے اس کے بارے میں صحیح کم کی روشنی میں بیان دینا <السلام> جی آج کا آپ کا سوال ہے کیا انسان زیادہ افضل مخلوق ہے یا جنات جب ہم قرآن و سنت کا مطالعہ کرتے ہیں قرآن و سنت کی صحیح تعلیمات کو پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان سے بڑھ کے کوئی مخلوق جو ہے اس کائنات کے اندر افضل اور بہتر نہیں ہے جی ہمارے ہاں ایک بات زبان زد عام ہے ایک مثال جو ہے وہ عام طور پہ بولی جاتی ہے کوئی بندہ اگر غلطی کر لے <laughs> کیا کہتے ہیں کہ یار یہ کوئی فرشتہ ہے جس سے غلطی نہیں ہو سکتی یا بندہ خود کہتا ہے کہتے یار میں کوئی فرشتہ ہوں اس سے غلطی نہیں ہو سکتی تو مطلب یہ ہے کہ فرشتے فرشتوں کے بارے میں یہ بات مشہور ہے کہ ان سے غلطی نہیں ہوتی وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے یہ اٹھائیسواں سپارہ صورت تحری میں آیت نمبر چھ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یا اللہ ما ہمارا ہوں میں فارونہ ماں یو بارو. کہ وہ اللہ اخبارک و تعالیٰ کے کسی بھی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے, کرتے جو انہیں حکم دیا جاتا ہے اس کو وہ پورا کرتے ہیں انہیں جو بھی حکم دیا جاتا ہے اس کو پورا کرتے ہیں یہ فرشتوں کی اللہ اخبارک و تعالیٰ نے صفات بیان کی ہے کہ فرشتے جو ہے اللہ ابارک و تعالیٰ کی اتنی افضل اور بہتر مخلوق ہے فرشتے جو ہے اللہ اخبارک و تعالیٰ کی اتنی افضل اور بہتر مخلوق ہے لیکن فرشتوں سے زیادہ افضل کون ہے وہ انسان ہے فرشتوں سے بھی زیادہ افضل کون ہے وہ انسان ہے, انسان ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آدم علیہ صلاح وسلام کو بنانے کا ارادہ کیا تو یہ بات فرشتوں کے سامنے پیش کی تو فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو کہا کہ اے اللہ تیری تسبیح تیری تحلیل تیری پاکیزگی تو ہم بیان کرتے ہیں تو کس لیے بنا رہے ہیں हुँ. کہ تاکہ وہ زمین میں جا کے فساد کر پا کرے یہ سورہ البقرہ آیت نمبر تیس تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا انی اعلم ما لا تعلم کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے इश्यकु. اس کا مجھے پتا ہے اس کا تمہیں نہیں پتا تو اللہ ابا متعالیٰ نے تمام چیزوں کے نام جو ہے آدم علیہ السلاۃ والسلام کو سکھا دیے وہ علامہ آدم الاسما تو اللہ ابرک تعالیٰ نے تمام چیزوں کے نام جو ہے آدم علیہ السلام کو سکھا دیے اور ان کو جو ہے فرشتوں کے سامنے جو ہے پیش کر دیا اور کہا کہ بتاؤ یہ اسمایح اولا ان کو تم اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ تو انہوں نے اس وقت کیا کہا تھا سبحانہ کا لا مالانا کہ اللہ تو پاک ہے ہمیں کوئی علم نہیں علامہ علم تانا مگر جتنا تو ہمیں عطا کر دے جتنا تو ہمیں سکھا دے جتنا تو ہمیں بتا دے ان ناگام تعلیم الحکیم کیونکہ تو جو, جو ہے جاننے والا خوب جاننے والا اور خوب حکمت والا ہے تو اللہ حضبرکہ تعالیٰ نے آدم علیہ صلاۃ وسلام کی فرشتوں سے زیادہ فضیلت بیان کرتے ہوئے کیا فرمایا کیا فرمایا کیا آدم کو کہا کہ ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ جب آدم علیہ السلام نے ان چیزوں کے نام بتا دیا تو اللہ ابارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں نے تمہیں کہا نہیں تھا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے تو پھر پہلی تو فضیلت اللہ ابارک و تعالیٰ نے وہ مخلوق جو اللہ ابارک و تعالیٰ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتی اس سے افضل قرار دیا اللہ ابارک و تعالیٰ نے اس انسان کو تو آدم علیہ سلاۃ والسلام کو پہلی فضیلت جو ہے وہ علم کی وجہ سے عطا فرمائی دوسری فضیلت جو ہے اللہ اخبارک و تعالیٰ نے وہ ان کو کیا عطا فرمائی کہ اللہ اخبارک و تعالیٰ نے ان کو فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ صلاط والسلام کو سجدہ کرو فرشتوں کو اللہ اخبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ آدم علیہ صلاح والسلام کو سجدہ کرو جب آدم علیہ صلاۃ والسلام کو, کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو اس وقت ابلیس ابلیس جو ہے وہ جنوں میں سے تھا اس طرح سورہ کہف کی آیت نمبر پچاس میں ہے کانا من جن ففسہ کانا ملی ربی کہ وہ جنوں میں سے تھا اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی جبکہ فرشتے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے یہ سورہ تحریم کی آیت نمبر چھ کے اندر یہ بات گزر چکی ہے کہ فرشتے اپنے رب کے حکم کی کسی بھی حکم کی جو ہے نافرمانی نہیں کرتے لا یا سون اللہ ما ہوں و یا ما یمرون کہ اللہ حضبارک و تعالیٰ کہ وہ کسی بھی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے جو انہیں حکم دیا جاتا ہے وہ اس کو پورا کرتے ہیں مفتی صاحب اس کے اوپر ویڈیو بھی پہلے پر کبانی ہوئی ہے وہ جو ابلیس والی جی کہ وہ فرشتوں میں سے تھا یا جنوں میں سے تو اب اللہ حضبارک و تعالیٰ نے وہ فرشتے جن کے بارے میں اللہ حضبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اللہ کی کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے تو ابلیس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں کانا من الجن ففاسا کا امری ربی کہ وہ جنوں میں سے تھا اور اس نے اپنے رب کی کے حکم کی نافرمانی کی اب ایک ایسی مخلوق جو اپنے رب کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتی وہ زیادہ افضل ہے کہ جو اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کرتی ہے وہ زیادہ افضل ہے تو فرشتے جو ہے وہ جنات سے زیادہ افضل ہیں فرشتے جو ہے وہ جنات سے زیادہ افضل ہیں لیکن انسان جو ہے وہ فرشتے اور جنات ان دونوں سے افضل ہے انسان جو ہے کیونکہ جنوں میں سے تھا ہی اس کو بھی حکم دیا کہ تو سجدہ کر. اس کو بھی حکم دیا سجدہ کہ تم کیا کر سجدہ کر تو وہ سجدہ جو ہے تعظیمی تھا وہ سجدہ تعظیمی تھا وہ عبادت کا سجدہ نہیں تھا عبادت کا سجدہ کسی بھی امت کے اندر جائز نہیں تھا پچھلی امتوں کے اندر جو ہے وہ سجدہ تعظیمی جو ہے وہ جائز تھا وہ سجدہ تعظیمی جو ہے وہ جائز تھا پچھلی امتوں کے اندر جو سجدہ تھا وہ سجدہ تعظیمی تھا جس طرح آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا ابلیس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا وہ تازیم کے سجدے کا تھا عبادت کا سجدہ نہیں تھا عبادت تو صرف اللہ اخبار کو تعالیٰ کی ہے صرف اللہ اخبارک تعالیٰ کی ہے اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں اللہ اخبار کو تعالیٰ نے اپنا کوئی شریک بنایا ہی نہیں کہ جو سجدہ اللہ لاگو کیا جائے وہ کسی اور کو بھی کیا جائے جس طرح سورہ یوسف کے اندر یوسف علیہ السلط وسلم کے بھائیوں نے اور ان کے ماں باپ نے ان کو سدا کیا جب انہوں نے وہ خواب دیکھا گیارہ ستارے سورج اور چاند ان کو سجدہ کر رہے ہیں تو ان کے خواب کی وہ تعبیر جو ہے وہ پوری ہوئی تو وہ بھی سجدہ تعظیمی تھا تو اگر وہ پچھلی امتوں کے اندر تھا امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر سجدہ تعظیمی بھی حرام ہے سجدہ تعظیمی بھی حرام ہے سجدہ تعظیمی کرنا بھی جائز نہیں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے <سلام> زمانہ میں معاذ رضی اللہ عنہ جو ہے ملک شام سے آئے اور, اور انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کیا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ہے معذ یہ کیا ہے وہ کہنے لگے شام کے اندر جو ہے نا لوگ اپنے افسروں کو اپنے پادریوں کو جو ہے نا وہ سجدہ کرتے تو میں نے سوچا کہ میں بھی جا کے جو ہے نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کروں گا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع فرمایا وہ فرمایا کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنا جائز ہوتا اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں بیوی بی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو کر کرے یہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے آج کے جو ہے نا وہ جہل پیر مولوی لوگ ان کو سجدہ کر رہے ہوتے ہیں ان کو روکتے نہیں بلکہ وہ خود کرواتے ہیں جی کچھ کروا رہے ہوتے ہیں اور اگر نہیں روکتے تو وہ گناہ گار ہیں ٹھیک ہے اگر وہ برائی کو دیکھتے ہیں اور اس کو نہیں روکتے تو وہ اللہ کے ہاں مجرم ہیں اللہ کے ہاں مجرم امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تعظیمی سجدہ بھی کیا ہے حرام ہے تو یہ آیات جو ہے یہ بتاتی ہیں کہ جنوں اور انسانوں کو جو سجدہ کرنے کا آدم علیہ السلام کو حکم دیا گیا تھا اس سے انسان کی فضیلت جو ہے وہ کیا ہوتی ہے ثابت ہوتی ہے کہ انسان کی فضیلت جو ہے وہ زیادہ ہے انسان کی فضیلت جو ہے وہ زیادہ ہے تو اسی طرح ابلیس نے جب سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تو اللہ وبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیج دیا آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیج دیا تو یہ بھی ان کی فضیلت تھی اور شیط, شیطان کو ابلیس کو جو ہے وہ جو پہلا جن تھا اس کو ذلیل و رسوا کر کے اللہ وبارک و تعالیٰ نے دستکار دیا تو اسی طرح سورہ تین کے اندر اللہ وبارک و تعالیٰ نے قسمیں اٹھا لی فرمایا مایابت تین و زیتون قسم ہے تین کی تین مطلب انجیر کی وہ زیتون اور زیتون کی زیتون ایک پھل ہوتا ہے وہ تور سینین اور تور سینین کی وہ امین, امین اور بالدل امین کی امن والے شہر مکہ کی ہے ام امن والا شہر کیونکہ یہ انبیاء کی سرزمین ہے تور سینین جہاں پہ علیہ صلاحۃ وسلام جہاں تور سینا پہ اللہ ابارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے تو اس کے بعد اللہ اخبارک و تعالیٰ کیا مناتے ہیں کہ القاط خلق السان احسنی تقویب کہ ہم اللہ نے انسان کو بہترین ڈھانچے میں بہترین صورت میں جو ہے وہ کیا کیا ہے پیدا کیا, کیا. جبکہ اللہ ابارک و تعالیٰ نے یہ لفظ فرشتوں کے لیے استعمال نہیں کیے یہ لفظ थकुण جو ہے جنات کے لیے استعمال نہیں کیے نہیں کیے ٹھیک ہے تو ہمارے یہاں عام طور پہ جو ہے نا کوئی بدصورت ہو نا یا کسی کی شکل ڈراؤنی ہو تو تشبیح کہہ دیتے ہیں کہ ابھی پچھلے دنوں کی بات ہے ایک دوست جو ہے نا کوئٹہ سے بات کر رہا تھا بلوچستان سے جی تو اس کے موبائل پہ دوسرے موبائل پہ جو ہے نا کال آئی ہوئی تھی وہ کسی بندے کو کہہ رہا تھا بھوت فقیر بھوت فقیر تو میں نے اس سے پوچھا میں نے کہا یار یہ بندے کا نام ہے سیدھا نام ہے کیا ہے یہ وہ کہتا ہے اس کی شکل بڑی خوفناک ہے اس لیے اس کو جو ہے نا بھوت فقیر کہتے ہیں اس کو بھوت فقیر کہتے ہیں تو بھوت سب کو پتا ہے بھی جن کو کہا جاتا ہے تو قرآن و سنت کے اندر جو ہے نا ایسی کوئی بات ثابت نہیں ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ جنات زیادہ افضل ہیں بلکہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ تمام مخلوقات سے زیادہ افضل ہے حلقت خلاقن السان فی احسانی تاقوین کہ کی سچی بات ہے کہ ہم اللہ نے انسان کو ایک بہترین ڈھانچے میں پیدا کیا اگلہ ہیں اگیلا السلیہ صاحب پھر ہم نے اس کو نیچ, نیچوں میں سے نیچا کر دیا مطلب یہ ہے کہ یہ اگر سب سے افضل تھا تو یہ اپنے عمل کی وجہ سے تھا اپنے علم اور عمل کی وجہ سے تھا جب اس نے اپنے عمل اور علم کو چھوڑ دیا اپنے عقیدے کو چھوڑ دیا اپنی حقیقت کو چھوڑ دیا جب یہ جانوروں والے کام کرنے لگ گیا یہ اللہ کی نافرمانی والے کام کرنے لگ گیا تو ہم نے پھر اس کو کیا کر دیا نیچوں میں سے نیچا کر دیا تو, تو جنات جو ہے ان میں بھی جو ہے نیک لوگ ہوتے ہیں ان میں بھی نیک لوگ ہوتے ہیں جنات کے اندر بھی نیک لوگ ہوتے ہیں مسلمان ہوتے ہیں جیسے کہ سورہ جن کے اندر ہے سورہ جن کی ابتدائی آیات جو ہیں وہ آپ پڑھ لیں تو آپ کو یہ بات جو ہے نا بالکل صاف اور واضح نظر آ جاتی ہے کہ اللہ وبرکہ تعالیٰ لفظ کل کہہ کے نبی علیہ السلام کو فرماتے ہیں کہ آپ انہیں کہہ دیجیے کہ اوحی ہے انہیں کہہ دیجیے کہ میری طرف وہی کی جی انا حسما نہ من الجن کہ بے شک جنوں کی ایک جماعت نے قرآن سنا تو وہ قرآن سن کے کی کیا کہتے ہیں ان نہ سمی نہ کہ ہم نے ایک عجیب قرآن سنا یہ تیلا وشت کہ جو وشت کی طرف ہدایت کی طرف جو ہے وہ رہنمائی کرتا ہے تو یہ جنات کے اچھا ہونے کی نیک ہونے کی مسلمان ہونے کی جو ہے نا وہ دلیل ہے لیکن یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود انسان سے کوئی مخلوق بھی اللہ اخبارک تعالیٰ نے افضل نہیں بنائی انسان کو اسی اسی لیے جو ہے کیا کہا جاتا ہے اشرف المخلوقات تو سورہ تین کے اندر جو ہے اللہ خبرک تعالیٰ نے یہی بات بتائی ہے تین کے اندر اللہ اخبارک تعالیٰ نے یہی بات بتائی ہے کہ انسان سب سے افضل ہے تو کس وجہ سے ہے اپنے علم اور عمل کی وجہ سے اپنے علم اور عمل کی وجہ سے یا عقیدے کی وجہ سے تو سب سے افضل مخلوق جو ہے وہ انسان ہے اس کے بعد فرشتے ہیں فرشتوں کے بعد جنات ہیں ٹھیک ہے اگر انسان افضل ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھی سارے انسان افضل ہے مطلب یہ ہے کہ جو انسان اپنی انسانیت کے اندر رہتا ہے اللہ مبارک و تعالیٰ کے حکم کی فرما برداری کرتا ہے وہ فرشتوں سے بھی افضل ہے وہ فرشتوں سے بھی افضل ہے جو نہیں کرتا مثال کے طور پہ فرشتے جو ہے وہ جانا میں نہیں جائیں گے فرشتے جو ہے وہ جہنم میں نہیں جائیں گے تو کیا مطلب ہوا اس کا کہ انسان جہنم میں جائے گا hmm. انسان جہنم میں جائے گا تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ انسان ج... فرشتے زیادہ افضل ہوئے نہیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان جو ہے اپنے عمل اور اپنے عقیدے کو بھول گیا جب اس نے ان چیزوں کو چھوڑ دیا وہ جانوروں کی طرح ہو گیا اپنی خواہشات کے پیچھے چل گیا تو وہ بدتر ہو گیا رد نہو اسا ہو ہوگی ٹھیک ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان افضل اسی وقت ہے جب وہ اللہ اخبارک تعالیٰ کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق چلتا ہے تو بات یہ ثابت ہوئی کہ انسان کی جو فضیلت ہے وہ فرشتوں سے بھی زیادہ ہے اس وقت جب وہ کیا کرتا ہے اللہ اخبار و تعالیٰ کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق چلتا ہے اللہ اخبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنی میں سمجھ کر کے عمل کرنے کی توفیقہ جی تو ناظرین آپ نے پوری ویڈیو ملاحظہ فرمائی آپ کو پوری ویڈیو میں پتہ لگا کہ انسان زیادہ افضل مخلوق ہیں یا جنہ زیادہ افضل مخلوق ہیں بلکہ مفتی صاحب نے تو فرشتوں کو بھی ایڈ کیا ہے کہ فرشتے کس قسم میں یعنی کس جگہ پہ جا کے وہ افضل مخلوق ہیں وہ بھی اللہ پاک کی تو یہ چیز ہمارے بالکل سامنے ہوئی ہے کہ جنہ زیادہ افضل مخلوق ہیں یا انسان زیادہ افضل مخلوق ہیں یہ کہہ دینا کہ جی ہاں جی بس ٹھیک ہے ہم تو اشرف المخلوقات ہیں اس پہ بات ختم نہیں ہوتی ہے بعض صرف عربی پڑھنے سے ختم نہیں ہوتی ہے بات اس کا ترجمہ پڑھنے سے ختم ہوتی ہے قرآن پاک کا تو بعض صرف اشرد المخلوقات پہ ختم نہیں ہوتی ہے بعض اس کو سمجھنے پہ ختم ہوتی ہے اگر کل کو آپ کو کسی کو سمجھانا پڑے تو آپ کسی کو کیا سمجھائیں گے کہ بس ہم اشر المخلوقات ہیں بس دیٹس اٹ نہیں بلکہ ہم کیسے افضل مخلوقات ہیں اور انسانوں میں کون سے لوگ افضل مخلوقات ہیں یعنی کہ کون سے لوگ افضل ہیں وہ لوگ افضل ہیں جو اللہ پاک کی عبادت کرتے ہیں وہ لوگ افضل ہیں جو اللہ پاک کے زیادہ قریب ہیں بے شک وہ جنات ہی میں سے کیوں نہ ہوں اگر جنات میں بھی جو مسلمان لوگ ہیں جو زیادہ علم والے لوگ ہیں جو اللہ پاک کے زیادہ قریب لوگ ہیں جو کسی کو اپنی شتانیت سے دوچار نہیں کرتے وہ بھی اللہ کے قریب ہیں لیکن پوری مخلوق میں انسان زیادہ افضل مخلوق ہیں تو یہ چیز بالکل واضح آپ کے سامنے قرآن سننے کی روشنی میں ہوئی ہے بلکہ مفتی صاحب نے تو پاک کی آیتوں کے بھی حوالے دی ہیں امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو سمجھ آئی ہوگی ویڈیو سمجھ سمے ویڈیو کو شیئر کیجئے لائک کیجئے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ